امام الانبیاء نے جب اعلان کیا اللہ کی وحدانیت کا اور اپنی نبوت اور رسالت کا اعلان کیا, بس ہر طرف چرچا ہی چرچا ہو گیا. لوگ مخالف بن گئے, اپنے بیگانے ہو گئے, محبتیں نفرتوں میں بدل گئیں. ہر طرف سے آپ کے خلاف سازشوں کا ایک طوفان کھڑا ہو گیا. مکے کے قریب ایک بستی ہے, ایک یتیم لڑکا رہتا ہے. گھر میں یتیم لڑکا ہے, خیال آیا جا کے دیکھوں تو صحیح مکے میں جس شخصیت نے نبوت کا اعلان کیا ہے کیا یہ واقعی سچا رسول ہے کہ نہیں. اگر سچا ہوا تو اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دے آؤں گا, اور اگر سچے نہ ہوئے تو اپنے آپ کو بچاؤں گا. نکل آیا, چلتے چلتے پوچھتا گیا مکے میں میرے نبی کا نام لیتا ہے وہ کہاں ہے, وہ کہاں ہے. کسی نے کہا ادھر ادھر. چلتے چلتے بلاخر وہ مسجد حرام تک آ گیا. امام الانبیاء حرم میں بیٹھے ہیں, کعبۃ اللہ کی صحن میں بیٹھے ہیں, ساتھیوں کا مجمع لگایا سامنے. یہ آیا, تقریر نہیں سنی, معجزہ نہیں دیکھا, دلیل بھی نہیں سنی. آتا گیا دور سے یوں دیکھتا گیا اور آتا گیا. جب میرے محمد کے حسن بھرے چہرے پہ نظر پڑی, آپ کے حسن و جمال والی صورت کو دیکھا تو دھنگ رہ گیا, دیکھتا ہی چلا گیا, دیکھتا ہی رہ گیا. تھوڑی دیر دیکھنے کے بعد آگے بڑھا اور میرے نبی سے کہنے لگا یا رسول اللہ ہاتھ آگے کیجئے, میں کلمہ پڑھنے کے لیے تیار ہوں. امام الانبیاء نے فرمایا تو نے ابھی تک دلیل تو کوئی نہیں سنی, میں نے تجھے دعوت بھی کوئی نہیں دی, میں نے تجھے معجزہ بھی کوئی نہیں دکھایا, کیسے مان گیا؟ کہنے لگا دلیلوں کی ضرورت نہیں, معجزوں کی ضرورت نہیں, آپ کا چہرہ سب سے بڑا معجزہ ہے. جب میں نے آپ کے چہرے کو دیکھا میرے دل نے کہا عبداللہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا, یہ چہرہ بتا رہا ہے یہ سچے کا چہرہ ہے. جھوٹے کے چہرے میں اور سچے کے چہرے میں بڑا فرق ہوتا ہے, یہ چہرہ ہی صداقت والا ہے. امام الانبیاء نے فرمایا لڑکے میرے ساتھ چلنا بڑا مشکل ہے, میرے ساتھ چلنے والا راستہ بڑا دشوار ہے, تکلیفیں ہیں, اذیتیں ہیں, امتحان ہیں, مصیبتیں ہیں, پتھر ہی پتھر ہیں, کانٹے ہی کانٹے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو تیرا نرم و نازک بدن یہ برداشت نہ کر سکے, اس لیے تجھے میری طرف سے یہ آرڈر ہے ایمان کو چھپائے رکھ. کیا کر؟ چھپائے رکھ کچھ دیر کے لیے, کچھ وقت کے لیے. جب حالات بن جائیں گے بھلے اظہار کر دینا. لڑکا مان گیا, چلا گیا. گھر میں جب پہنچتا ہے تو یتیم ہے, چچا کے گھر میں رہ رہا ہے, ماں زندہ ہے. جب بھی رات کو بیٹھتے ہیں تو ماں اور اس کے چچا امام الانبیاء کے خلاف باتیں کرنے لگتے ہیں. ہر گھر میں یہی باتیں جاری ہو گئی ہیں. یہ ایک دم آ کے کھڑے ہو کے کہنے لگا جی آپ کس کی بات کرنے لگے ہیں؟ چچا نے ایک دن غصے میں آ کے کہا تیرا کیا کام ہے بھلا ہماری باتوں میں, جاؤ بیٹھ جاؤ, خاموش ہو جاؤ. جب بھی ہم ان کی بات کرتے ہیں آپ کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور آ جاتے ہو پاس. چچا کو شک پڑ گیا, ایک دن کہنے لگا بتیجے مجھے تو شک پڑ گیا کہیں تو بھی بے دین ہو گیا ہے. اس وقت جو مسلمان ہو جاتا لوگ کیا کہتے, بے دین ہو گیا, اصبوتا, کیا تو صابی بن گیا.
جو ایمان لے آتا تو لوگ کہتے ہیں سارا صابین یہ صابی بن گیا. تو کہنے لگا کیا تو بھی ان کا پیروکار بن چکا ہے؟ بس عبداللہ سے رہا نہ گیا اور کہنے لگا اب چھپانے کا زمانہ چلا گیا. کہنے لگا چچا ہاں میں نے محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھ لیا ہے, میں ان کا تابے دار بن چکا ہوں. محبت دیکھیے اپنے کردار سے عمل سے اپنی محبتوں کو سچا ثابت کرنے والے لوگ. فرمایا میں ایمان لا چکا ہوں. بس یہ بات سننے کی دیر تھی چچا آگ بگولا ہو گیا, مارنا شروع کر دیا, اذیت تکلیف کا امتحان گھر ہی سے شروع ہو گیا. مار مار کے چچا تھک گیا لیکن عبداللہ اپنی بات سے پیچھے نہ ہٹا. آخر چچا نے کہا بتیجے اب تیرے سامنے ایک ہی راستہ ہے. چچا بولیے وہ کون سا؟ چچا نے کہا یا میرا گھر چھوڑے گا یا محمد رسول اللہ کا در چھوڑے گا. یا میرا گھر چھوڑ یا محمد رسول اللہ کا دین چھوڑ دے. تو پتہ ہے نوجوان کے لیے یہ بڑا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے, گھر چھوڑ کے جاؤں گا کہاں, پناہ دینے والا کون ہوگا, مجھے پالنے والا کون ہوگا, کہاں جاؤں گا, سوچ میں پڑ گیا. لیکن بے دڑک چچا سے کہنے لگا چچا تیرا اور تیرے جیسے گھر ہزاروں قربان کر سکتا ہوں لیکن محمد رسول اللہ کی غلامی نہیں چھوڑ سکتا. ان کی محبت دل میں آ گئی. اب میں ماں باپ اولاد جائیداد جاگیر ہر چیز تو چھوڑ سکتا ہوں لیکن ان کی غلامی نہیں چھوڑ سکتا. اچھا نکل, پکڑا ہاتھ سے اور گسیٹا دروازے کی طرف دھکا دے کر کہ جاؤ. جب دیکھا کہ یہ تو بتیجا ٹس سے مس نہیں ہو رہا پھر ہاتھ سے پکڑا. کہنے لگا کھاتے میرا ہو, پہنتے میرا ہو, کمائی میری ہے اور گیت ان کے گاتے ہو, اتار یہ لباس. فوراً کپڑا اتارا, قمیض اتار کے پھینک دی, جوتے اتار کے پھینک دیے. اب صرف اظہار رہ گیا, شلوار رہ گئی. چچا کی طرف دیکھا, چچا کہنے لگا بتیجے اگر عزت اتنی پیاری ہے تو چھوڑ ان کی غلامی اور اندر آ جا, اور اگر ان کی غلامی نہیں چھوڑتا تو عزت بھی جائے گی. اتار یہ کپڑا میرا ہے. تو اس وقت سوچ میں پڑ گیا, نوجوانوں آپ بتائیں عزت قربان کرنا آسان ہے کہ مشکل ہے؟ بہت مشکل. لوگ جانے قربان کر دیتے ہیں مگر عزت قربان نہیں کرتے. جب عزت پہ آتی ہے سب کچھ لٹا دیتے ہیں. لیکن قربان جاؤں کیسے لوگ تھے, کیسی سچی محبت تھی کہ جب نبی پہ بات آئی ہر چیز وار دی, ہر چیز قربان کر دی. بس آسمان کی طرف یوں نگاہیں اٹھا کے رو کے کہنے لگا اللہم اشہد, اللہ تو گواہ ہو جا آج میں تیرے نبی کی غلامی پر اپنی عزت بھی قربان کرنے لگا ہوں. اتاری شلوار اور اندر پھینک دی گھر کی طرف. جو ہی شلوار اندر پھینکی دیوار کی اوٹ میں جا کے بیٹھ گیا. ماں تو ماں ہوتی ہے نا, بیٹا جتنا بھی باغی ہو جائے ماں تو آخر ماں ہوتی ہے. ماں کی ماں کی ممتا جو ہے وہ جوش میں آئی. ماں اوپر چھت پہ آ گئی اور ایک چادر دوپٹہ اپنا پھینک کے کہنے لگی بیٹا چادر لے اور بھاگتا جا. ماں نے چادر پھینکی تو عبداللہ نے وہ چادر فوراً لے لی, اسے دو ٹکڑے کر دیا, ایک ٹکڑے سے اپنے ستر کو چھپایا, ڈھانپ لیا,
اور دوسرا ٹکڑا اوپر ڈال کے ساری کائنات کو قربان کر کے میرے محمد کے پاس جا رہا ہے۔ جب آیا امام الانبیاء بیٹھے ہیں مسجد کے اندر، جو ہی دیکھا عبداللہ آ گیا، وہ منچلا نوجوان آ گیا، وہ حسن اس نے صورت و صورت والا جوان آ گیا، لیکن آج آیا ہے تو چادر کے دو ٹکڑوں میں ملبوس آیا۔ پہلے بھی آیا لیکن یہ محبتیں نہیں، اب جب آیا تو میرے محمد استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام الانبیاء اس کے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، کہنے لگے عبداللہ کیسے آنا ہوا؟ یا رسول اللہ میں ہر چیز گھر بار تو قربان کر ہی آیا ہوں۔ آنکھوں میں آنسو آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ اپنی عزت بھی قربان کر آیا ہوں۔ امام الانبیاء نے فرمایا عبداللہ سودا گھاٹے کا نہیں ہے، اللہ تیری عزت کو اتنا بلند کرے گا، دنیا تیری عزت پہ رش کرے گی، تیری بے عزتی نہیں، یہی تو عزت ہے، محمد کی غلامی میں عزت قربان کر دینا ہی تو عین عزت ہے۔ اللہ اکبر، مشہور ہو گیا صحابہ میں عبداللہ ذوالبیجادین۔ کیا؟ عبداللہ ذوالبیجادین، بیجادہ کہتے ہیں عربی میں چادر کو، ذوالبیجادین یعنی وہ عبداللہ جو چادر کے دو ٹکڑوں والا ہے، جس کے بعد وجود ڈھانپنے کے لیے چادر کے دو ٹکڑوں کے سوا کچھ بھی نہ تھا، وہ عبداللہ جب بیمار ہو گیا، صحابہ نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ، وہ آپ سے دیوانہ وار محبت کرنے والا، وہ آپ کی محبت میں سب کچھ قربان کرنے والا بیمار ہے۔ امام الانبیاء چل کے جاتے ہیں اس کے پاس بیمار پرسی کے لیے، عبداللہ پڑا ہے، نبی کریم نے عبداللہ کا سر اٹھایا اور اپنی جھولی میں رکھ دیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کچھ قربان کیا تو یہ اعزاز ملا نا، کہ سر اٹھا کے امام الانبیاء نے اپنی جھولی میں رکھ دیا، اور جو ہی جھولی میں رکھا، آپ کے بالوں میں یوں امام الانبیاء ہاتھ ہلا رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں، ما تشتہی یا عبد اللہ، اے عبد اللہ بول تو کیا چاہتا ہے، تجھے کچھ پسند ہو، یعنی کھانے میں تو وہ حاضر کیا جائے، لیکن عبداللہ کائنات سے بے نیاز ہو کے کیا کہتا ہے، کہتا ہے اشتہی مغفرت ذنوبی، یا رسول اللہ اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتا ہوں اور کچھ طلب باقی نہیں، صرف اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا عبداللہ اللہ نے تیری معافی کا اعلان کر دیا ہے، اللہ نے تیری معافی کا اعلان کر دیا ہے، بس یہی حالت ہے۔ چہرہ انور اٹھایا اور نگاہیں مصطفیٰ کے چہرے پہ رکھ کر رونے لگ گیا، اور یہی حالت ہے، زبان پہ کلمہ جاری ہے، روح پرواز کرنا شروع کر گئی، جب روح نکل گئی دار فانی کو داغ مفارقت دے گیا۔ امام الانبیاء اٹھتے ہیں، فرمایا میرے یارو اسے غسل دیا جائے، کفن دے دو۔ غسل دینے کے بعد ایک صحابی آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ کپڑا کوئی نہیں کفن کے لیے، کپڑا کوئی نہیں کفن کے لیے۔ امام الانبیاء نے فرمایا، اپنی چادر اٹھائی، فرمایا عبداللہ کو میری چادر میں کفن دے دو۔ میں نے کہا اللہ تیری بے نیازی پہ قربان جاؤں، عجیب ادائیں ہیں میرے مالک کی حکمت بری۔ جب اتارنے پہ آیا تو لباس ہی سارا اتروا دیا،
اور جب پہنانے پہ آیا تو امام الانبیاء کی چادر میں ہمیشہ کے لیے کفن میں سلا دیا. اللہ کفن دینے کے بعد جب دفن کی باری آتی ہے جنازہ امام الانبیاء نے پڑھایا. جب دفن کی باری آتی ہے آپ نے کبھی یہ بھی غور کیا کہ جب دفناتے ہیں تو باہر کے لوگ دفناتے ہیں کہ قریبی رشتہ دار؟ بولیے قریبی رشتہ دار. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ عبداللہ کا قریبی کوئی نہیں, عبداللہ کا کوئی قریبی نہیں. نبی کریم نے فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ, عبداللہ کا قریبی میں محمد خود ہوں. آپ نے اپنے ہاتھوں سے عبداللہ کو دفنایا, اور جب دفنایا قبر میں اتارنے کے بعد امام الانبیاء نے یوں نگاہیں اٹھا کے فرمایا اے اللہ تیرا پیغمبر محمد عبداللہ سے راضی ہے, اللہ تو بھی اس سے راضی ہو جا. جب یہ جملہ کہا تو فاروق اعظم اس موقع پر رو پڑے, رو پڑے اور کہنے لگے کاش عبداللہ آج آپ کی جگہ میں ہوتا, یہ اعزاز مجھے نصیب.